السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ ہمارے نمائندہ خصوصی محبوب چودھری کی رپورٹ کے مطابق کے نیوز ایچ ڈی چینل کی جانب سے راغب علی سید روڈ پر گندگی کی نشاندہی کی گئی تھی، جس پر میونسپل کارپوریشن کی جانب سے فوری ایکشن لیا گیا اور راغب علی سید مرحوم کے نام پر روڈ کی مکمل صفائی کروائی گئی۔ میونسپل کارپوریشن کی انتظامیہ کا کہنا تھا کہ ساہیوال شہر کی سڑکوں کی صفائی کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں، تاہم شہریوں کو بھی چاہیے کہ وہ اس سلسلے میں ہمارا ساتھ دیں اور کچرا کوڑا دان میں ڈالیں۔ ادارہ کے نیوز چینل ایچ ڈی میونسپل کارپوریشن کا شکر گزار ہے جنہوں نے فوری ایکشن لے کر راغب علی سید روڈ کی صفائی کو یقینی بنایا۔